بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج کے اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایشیا کپ کے مناظر یعنی شاہد خان افریدی کی, جو انہوں نے بنگلہ دیشوں کے ایک اننگ میں 7 چھکے لگائے تھے, تو اس اننگ میں جب شاہد خان افریدی کا کینچ چھوٹ جاتا ہے تو گراؤنڈ میں موجود بنگلہ دیشی شائقین کس طرح رو پڑتے ہیں, تو ہم آپ کو وہ کلپ دکھانے جا رہے ہیں. تو ویڈیو کی طرف آگے بڑھنے سے پہلے ویڈیو کو بھی اسے لائک کر دیں, اور اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں. دوستو یہ بات ہے ایشیا کپ کی. جب ایشیا کپ میں بنگلہ دیش پاکستان کو جیتنے کے لیے 300 سے اوپر کا ہدف دے دیتے ہیں, یقیناً یہ بہت بڑا ہدف ہوتا ہے, تب ہی شاہد خان افریدی گریس پر آتے ہیں اور وہ اس ہدف کو ممکن بنا دیتے ہیں, کیونکہ وہ اس اننگ میں 7 چھکے لگا دیتے ہیں. تو تب ہی شاہد خان افریدی کا ایک کینچ چھوٹ جاتا ہے, جس کے بعد گراؤنڈ میں شائقین رو پڑتے ہیں. خصوصاً لڑکیوں کی ویڈیو کافی زیادہ وائرل ہوئی تھی, تو آئیے ہم آپ کو وہ کلپ دکھاتے ہیں, اس کے بعد ہم آپ سے بات کرتے ہیں. تو جی ہاں ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے لڑکیاں شاہد افریدی کا کینچ چھوٹنے کے بعد یہ رو پڑتی ہیں. تو جی ہاں ناظرین, کرکٹ ایک کھیل ہی ایسا ہے جس سے دیکھنے کے بعد کوئی ہنستے ہیں تو کوئی رو پڑتے ہیں. تو شاہد خان افریدی کی یہ یادگار اننگ تھی, جس میں شاہد خان افریدی اگرچہ رن آؤٹ ہو جاتے ہیں لیکن یہ میچ نکال جاتے ہیں, اور یہ پاکستان یہ میچ ایک اہم میچ جیت جاتا ہے. تو دوستو امید ہے آج کی معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, اگر اچھی لگی ہو تو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کریں, اور اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ ہی جڑے بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ فیوچر میں اس طرح کی ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں. شکریہ.